مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولا يا صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأجمل منك لم ترى قط عين وأطيب منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل كأنك قد خلقت كما تشاء قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل قمر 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 سيدنا النبي قمر نفحات أنسية فشد البلبل ألف تحية وبدا البدر الليلة شوقا يلقي الأنوار الذهبية هبت نفحات أنسية فشد البلبل ألف تحية
وبدا البدر الليلة شوقا يلقي الأنوار الذهبية يلقي الأنوار الذهبية يلقي الأنوار الذهبية. أهلا أهلا أهل المحفل أنتم أبهى أنتم أجمل فالأشعار تراقص بشرا وسر الحب كمائي الجدول. أهلا أهلا أهل المحفل أنتم أبهى أنتم أجمل فالأشعار تراقص بشرا وسر الحب كمائي الجدول. قد شرفتم حفل السمر مثل نجوم حفل. أنت نور الله فجر جئت بعد العسر يسرا ربنا عليك قدرا يا إمام الأنبياء تيري يا رزوم جينا تيري جو سجوم مرنا يهي ميري زندگي ہے يهي ميري بندگي ہے يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك وتسلم عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك. بالعرش وما حواه من الأنوار بالقلم والروح والأسرار بالسدرة والكرسي والأفلاك بالملك الأعلى وسائر الأبلاك بفضل الكثير بدور بها عن القيور الشهود بالهاشم بن مصطفى الدمامي وعالي Thank you.
Last day in Amman today. جئتنا بالخير دينا يا ختام المرسلين يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك. At his birth, angels assembled. Idols fell and mountains trembled. Merciful to all creation, he has come, the chosen Muhammad. At his birth, angels assembled. Idols fell and mountains trembled. Merciful to all creation. أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. فرماتے ہیں قرآن مجید میں فرمایا کہ 309 سال تک یہ اولیاء اصحاب کہف غار کے اندر تھے اور 309 سال تک ہی ان کا کتا غار کے دروازے پر بیٹھا تھا. اب ان کو سلامت رکھ تو کتے کو کیا ملتا تھا؟ ان کی غار کے دانے پر تین صدیاں بیٹھا رہا. اب قرآن مجید فرماتا ہے اور پھر ہر 6 ماہ بعد اللہ رب العزت کا ایک الوہی فیض ہوتا اور یہ اولیاء جو اصحاب کہف تھے کروٹ بدلتے تھے. 6 مہینے دائیں کروٹ پہ لیٹے رہتے ہیں پھر 6 مہینے کروٹ بدلتے اور بائیں سمت ہو جاتے ہیں پھر دائیں سمت ہو جاتے ہیں. 6 ماہ بعد یہ کروٹ بدلتے ہیں. تو جب یہ کروٹ بدلتے اب قرآن مجید بیان کرتا ہے آگے وَنُقَلِّبُهُمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَذَاتَ الشِّمَالِ وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَاعَيْهِ بِالْوَسِيدِ اور ہم ہر 6 ماہ بعد ہم ان کی کروٹیں بدلتے تھے. اللہ رب العزت فرما رہا ہے کروٹیں بدلتے تھے دائیں جانب بھی اور بائیں جانب بھی اور ان کا کتا اپنے بازو اور ٹانگیں بچھا کر ان کے پہرے داری کے لیے غار کے دروازے پر بیٹھا رہتا تھا. اور ائمہ تفسیر نے لکھا ہے اور اس پر ڈسپیوٹ نہیں ہے کہ جب ان کی کروٹ بدلتی تھی غار میں کتے کی کروٹ بھی اسی وقت اگر یہ دائیں جانب کروٹ بدلتے تو کتے بھی آنکھیں بند ہوتی ہیں اور دائیں جانب کروٹ بدل جاتی. اب
اس کی وجہ کیا ہے؟ اب کتے نے تو عبادات اور ریاضات نہیں کی تھی, مگر وہ صرف ان کی چوکی داری کرنے کو بیٹھا. اور امام قرطبی نے بیان کیا, کس امام نے؟ امام قرطبی تفسیر الجامع لاحکام القرآن, تفسیر القرطبی میں. اور امام فخر الدین رازی نے بھی بیان کیا تفسیر التفسیر الکبیر, اور دیگر ائمہ تفسیر نے. مگر دو ریفرنس یاد رکھ لیں, امام فخر الدین رازی کی التفسیر الکبیر اور امام قرطبی کی تفسیر القرطبی. کہ جب کتا ان کے پیچھے دوڑا, جب یہ غار کی طرف جا رہے تھے تو انہوں نے اس کو پتھر مارے اور کتے کو بھگانا چاہا. کتا ان کا اپنا نہیں تھا, ان کا اپنا راستے میں ان کے ساتھ ہو گیا تھا, ان کے ساتھ لگ گیا تھا راستے میں. اب انہوں نے دیکھا کہ ہمارا تربیت یافتہ تو ہے نہیں, راستے میں ہمارے پیچھے لگ گیا ہے. کتے کا کام ہے بھونکنا, ہم چھپ کر غاصب ظالم کافر بادشاہ کے جبر و تشدد سے چھپ کر اندر لیٹیں گے, پناہ لے رہے ہیں. کتا باہر بھونکے گا, اس کو بھوک لگے گی, پیاس لگے گی, دھوپ ہوگی, اس کو کھانے کا نہیں ملے گا, یہ بھونکے گا, اس نے بھونکنا ہی ہے. تو اس کے بھونکنے سے ہمارے دشمنوں کو خبر ہو جائے گی ہماری. اب یہ واقعہ کسی کتاب کا نہیں ہے, یہ قرآن مجید کا. تو انہوں نے ان کو مارنا چاہا, بگانا چاہا. کتے نے عرض کیا, امام فخر الدین رازی اور امام قرطبی اور دیگر ائمہ تفسیر نے تصریحاً اسے بیان کیا کہ جب انہوں نے پتھر مارے تو کتے نے عرض کیا باری تعالیٰ زبان حال سے کہ مجھے زبان عطا کر دے, میں ان کو جواب دوں. اللہ رب العزت نے کتے کو زبان عطا کی تو کتا اپنی دم کے بل اپنے دو پاؤں زمین پہ رکھ کے اگلے دو پاؤں کھڑے کر کے کھڑا ہو گیا اور اس نے پوچھا, تم مجھے پتھر کیوں مارتے ہو؟ انہوں نے جواب دیا کہ تو کتا ہے, تو بھونکے گا اور دشمنوں کو ہماری خبر ہو جائے گی, ہم تو انہیں بھگانا چاہتے ہیں. اس نے کہا, مجھے بھگاؤ نہیں, مجھے بھگاؤ نہیں, میں کتا ضرور ہوں مگر بھونکنے والا نہیں ہوں. میں کتا ضرور ہوں مگر بھونکنے والا نہیں ہوں. تو پتا چلا کئی کتے بھی ایسے ہوتے تھے جو نہیں بھونکتے تھے. نسل نسل کی بات ہے. تو کتا ہے نہیں بھونکتا, کیا ہے؟ اس نے کہا, وجہ یہ ہے, اس لیے نہیں بھونکتا, یہ کلمات ائمہ تفسیر نے بیان کیے جو میں نے کوٹ کیے ریفرنس. فرمایا, انی احب اللہ, انی احب اولیاء اللہ والصالحین. ان کا خدا کی قسم, میں اولیاء اللہ کو اور صالحین سے محبت کرتا ہوں. یہ کتے کے الفاظ ہیں کہ میں اولیاء اللہ اور صالحین سے محبت کرتا ہوں. اور اس کو امام قرطبی نے روایت کیا اور بیان کیا جلیل القدر تابعی حضرت کعب الاحبار رضی اللہ تعالی عنہ, حضرت کعب جن سے صحابہ کرام بھی روایت کیا کرتے تھے. حضرت کعب نے یہ بات بیان کی کہ کتے نے کھڑ, فقام الکلب علی رجلی ورفع یدیہ الی السماء کہیت الدائی فناطقہ فقال لا تخافوا منی انا احب احبا اللہ تعالی. وہ کھڑا ہو گیا اور اس نے کہا, مجھ سے ڈرو نہیں, دوڑاؤ نہیں, میں اللہ کے محبوبوں اور ولیوں سے محبت کرتا ہوں, اس لیے بھوکوں کا نہیں. اور یہی بات امام قرطبی نے کی, انی احب اولیاء اللہ و أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا of despotism and took shelter in a cave. The fragrance remains intact, but the bones visible. The faithful dog sat on his four paws and kept a guard from any trespassers. Heavy envy that dog, having served his masters, attained a guaranteed rank in Jannah. May our actions be in accordance to that dog, sat patiently outside, adhering to his master's commands.